औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। पाक है तू ए अल्लाह, तेरे ही लिए हम्दो सना, लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम साहिबे मकाम काबा कौसैन साहिबे मकाम महमूद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। अपने तमाम देखने और सुनने वालों को एक बार फिर से नई वीडियो में फ़रियाल अहमद का अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आप देख रहे हैं फ़रियाल अहमद यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सामीन मोहतरम, आज हम जिस मौजू पे बात करने वाले हैं वो है शब कदर की फ़जीलत और अहमियत। माह रमज़ान अल्लाह तबारिक व तआला की रहमतों का महीना है। पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत और तीसरा जहन्नुम से आज़ादी का अशरा है। और तीसरे अशरे को एतकाफ़ का अशरा भी कहा जाता है, क्योंकि एतकाफ़ करने का मतलब इस अशरे की ताक रातों में शब कदर को तलाश करना है, जिसके बारे में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद बारी ताला हुआ, बेशक हमने इस कुरान को शब कदर में नाजिल फरमाया और आप क्या समझते हैं कि शब कदर क्या है। बेशक कदर व मंज़लत में, अजर व सवाब में शब कदर हज़ार महीनों से बेहतर रात है। इस रात में तमाम फरिश्ते रूहुल अमीन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हर खैर के अमर को लेकर ज़मीन की तरफ उतरते हैं और ये रात तलुए फजर तक सरासर सलामती है। जी सामीन, इस अल्फाज से शब कदर की फ़जीलत बहुत ज़्यादा वाज़े हो जाती है कि रमज़ानुल मुबारक की रातों में, ताक रातें, आखिरी अशरे में शब कदर को तलाश करने का कहा गया और इस रात को इसकी कदर व मंज़लत के हिसाब से, इसके अजर और फ़जीलत के एतबार से दूसरी रातों से हज़ार महीने बेहतर करार दिया गया। हज़ार महीनों में 83 बरस और 4 माह बनते हैं। यानी जिस शख्स की ये रात इबादत में गुजरी, गोया उसने 83 बरस और 4 महीने इबादत की है। पहली उम्मतों में आबिद उस शख्स को कहा जाता था जो 1000 माह तक इबादत करता था, और जाहिद भी वही कहलाता था जो 1000 माह तक ज़ुहद व तक़वा इख्तियार करता था। तो ये हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल है कि उम्मत मुहम्मदिया को एक रात में 1000 माह की इबादत का सवाब मिल रहा है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम पर एक ऐसा महीना आ रहा है जिसका नाम रमज़ान है, और उस रमज़ान के आखिरी अशरे में एक रात ऐसी है जो शब कदर है। तो उसको पाओ तो अल्लाह की इबादत करो और अपने तमाम गुनाहों को बख्शवा लो, और उसमें भलाई ही भलाई है। अब हकीकत में जो इस रात से महरूम रहा वो हर तरह के खैर से महरूम रहा, और महरूम वाकई वही होगा जो हकीकतन महरूम है। तो अल्लाह तबारिक व तआला हम सब को इस माह मुबारक के तमाम फ़िज़ व बरक़ात को समेटने की और ख़ास तौर पे शब कदर को पाने की और उसमें अपने तमाम कबीरा और सगीरा गुनाहों की बख्शिश की, मग़फ़िरत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और अल्लाह ताला से ये भी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस कोरोना के माहौल में, ये जो हमारे ऊपर वबा का नज़ूल है इस वक्त पूरी दुनिया में, इस रात के वसीले से, इस रात की बरकत से, इस रात के तुफ़ैल कोरोना से निजात अता फ़रमाए। ना सिर्फ कोरोना से, कोरोना वबा से, बल्कि इस तरह की सारी वबाओं से वतन अज़ीज़ पाकिस्तान को महफूज फ़रमाए, सारी बीमारियों से महफूज फ़रमाए, और पाकिस्तान सेफ़ और सेहतमंद पाकिस्तान हम सब के लिए हमारा मुंतज़िर हो। हमारी आने वाली नस्लों को एक महफूज सेहतमंद पाकिस्तान हमें मिले, आमीन सुम्मा आमीन। अब इस रात में किए जाने वाले वज़ाइफ़, एक तो बहुत ही मशहूर वो दुआ है जो हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तालीम फ़रमाई, और हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूरी उम्मत को तालीम फ़रमाई। वो दुआ कुछ इस तरह है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। और इसके अलावा इस रात में कुरान मजीद का बहुत ज़्यादा विर्द करना, जिसका जो जिस चीज़ में दिल लगता है
چاہے وہ قرآن پاک کی تلاوت کرے، چاہے وہ نوافل پڑھے، چاہے وہ تسبیح پڑھے، ذکر اذکار کرے، جس چیز میں اس کا دل لگتا ہے انسان کا وہ اختیار کرے، لیکن پڑھے ضرور، کرے ضرور۔ اور اس کے علاوہ سورہ قدر کی تلاوت بہت زیادہ مفید رہے گی شب قدر میں، کیونکہ یہ نازل قرآن کے نزول کی رات بھی ہے، تو سب سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کی جائے، قرآن سے رہنمائی حاصل کی جائے، اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھا جائے۔ امام ظاہری رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ شب قدر کو اس لیے لیلۃ القدر کہا جاتا ہے کہ یہ پہلی تمام راتوں سے زیادہ قدر والی ہے، شرف و منزلت میں زیادہ ہے، اور اس کا اعزاز زیادہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نصف شعبان کی رات یعنی شب برات کو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام فیصلے صادر فرما دیتا ہے اور محفوظ کر لیتا ہے، اور پھر شب قدر کو وہ تمام امور جو محفوظ کیے ہوتے ہیں وہ متعلقہ فرشتوں کے سپرد کر دیے جاتے ہیں، اور پھر تمام سال وہ ان امور کو سر انجام دیتے رہتے ہیں۔ شب قدر کو ایک قدر کہنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس میں اللہ رب العزت نے اپنی قابل قدر کتاب، قابل قدر امت کے لیے صاحب قدر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت سے نازل فرمائی، اس لیے سورہ قدر میں لفظ قدر 3 مرتبہ آیا ہے۔ پھر ایک اور روایت جو قدر کی یہ ہے وہ یہ ہے کہ اس قدر شب قدر کو شب قدر کہنے کی ایک اور روایت اس طرح بھی ہے کہ شب قدر کو اس لیے قدر کی رات کہا جاتا ہے کیونکہ قدر کے معنی ہیں تنگی کے، قدر کے ایک معنی تنگی کے بھی ہیں کہ اس رات آسمان سے فرشتے زمین کی طرف اتنی زیادہ تعداد میں اترتے ہیں کہ زمین کا دامن تنگ پڑ جاتا ہے، یعنی زمین میں تنگی ہو جاتی ہے۔ امام ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک بڑی ہی پیاری روایت مجھے جو بہت اچھی لگی وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ وہ فرماتے ہیں اپنی کتاب میں قدر کی اہمیت لکھتے ہوئے بتاتے ہیں کہ صاحب قدر کا ایک مطلب یہ ہے کہ اس رات عبادت کرنے والا شخص صاحب قدر ہو جاتا ہے جو کہ اس سے پہلے نہیں تھا، یعنی پچھلی زندگی میں وہ جو بھی تھا، جس طرح بھی تھا، جیسے بھی اس کی زندگی گزر رہی تھی، اس سے کوئی سروکار نہیں رہ جاتا، صرف اس ایک رات میں عبادت کرنے کی وجہ سے وہ صاحب قدر ہو جاتا ہے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ رات امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی کیوں عطا کی گئی؟ اس سے پہلی امتوں کو کیوں نہیں؟ جیسے روزے اس سے پہلی امتوں پر فرض تھے، لیکن اس میں بھی کچھ چیزیں شامل کر کے، یعنی کہ روزوں کو بھی یہ بتا دیا کہ تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے، لیکن اس میں کچھ فرق تھا۔ فرق یہ تھا کہ پہلی امتوں پر جو روزے تھے وہ 24 گھنٹے کا روزہ ہوتا تھا اور تراویح نہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اتنی عظیم برکت والی رات امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی کیوں عطا کی گئی؟ ایک بار حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے سامنے تشریف فرما تھے اور ذکر کر رہے تھے کچھ بزرگ ہستیوں کا، جن میں حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت ذکر علیہ السلام، حضرت حزقیل علیہ السلام، حضرت یوشع علیہ السلام، اور فرما رہے تھے کہ یہ وہ عظیم ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے 80 سال تک عبادتیں کی ہیں اور پلک جھپکنے کی مناسبت سے بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کی۔ جب یہ ذکر ہو رہا تھا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو ان بزرگ ہستیوں پر بڑا رشک آیا۔ پھر ایک اور جگہ روایت ملتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بنی اسرائیل کے کچھ ان بزرگوں کا ذکر کیا گیا کہ جو اللہ تعالیٰ کی عبادت 80 سال تک کرتے رہے اور ان کی عمریں بہت زیادہ ہوتی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی گئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ان کی تو عمریں بہت زیادہ تھیں، اس لیے وہ نیک عمل کر کے اللہ کی بارگاہ میں مقام حاصل کر لیتے تھے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ عرض، قربان جائیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت للعالمین کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی اور یہ مسئلہ پیش کیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب یہ بات کر ہی رہے تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور آ کر انہوں نے سورہ قدر کی تلاوت فرمائی۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر
تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ تو یہ تلاوت سننے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا، اور آپ نے یہ خوشخبری صحابہ کرام کو دی کہ بے شک تم لوگوں کی عمریں کم ہوں گی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی 80 سال کی عبادتوں کو صرف ایک رات میں، کہ جب تم شب قدر کی وہ طاق رات جب وہ پا لو، شب قدر پا لو، تو اس میں جب تم ایک رات عبادت کرو گے تو ایک رات کی عبادت کو وہ تو 80 سال عبادت کر رہے ہیں، لیکن تمہاری ایک رات کی عبادت 83 برس 4 ماہ سے بھی بڑھ کے تمہیں عطا کی جائے گی، یعنی ایک رات کی عبادت ان کی 80 سال کی زندگی سے بڑھ کر ایک رات میں صرف وہ تمہیں اجر و ثواب حاصل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ کیوں نہ پھر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احسانوں کو یاد کیا جائے کہ جنہوں نے اپنی امت کے لیے غم خواری کی انتہا کر دی، محبت کی بھی انتہا کر دی، اور ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ یہ جو 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے یہ بھی صرف ایک مخصوص زمانے کا نام ہے۔ میرا رب جب تک چاہے جتنا چاہے اپنی شان کے مطابق اجر عطا کرتا ہے۔ تو میرے عزیز سامعین، آئیے ہم سب شب قدر میں، چونکہ آج شب قدر ہے اور 27ویں شب ہے، قرآن کے نزول کا وقت ہے، قرآن کے نزول کی سیلیبریشن ہے۔ یہ قرآن جو اس وقت آج میں نے سامنے رکھا ہے صرف اسی لیے کہ آج کی شب یہ نازل ہوا، اس قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا۔ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم خوار ہوئے ترک قرآن۔